आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं घड़ियाल न्यूज 24/7। मैं हूं आपकी मेजबान यास्मीन मंसूर। पहले नजर डालते हैं दिन भर की कुछ अहम खबरों पर। साबिक डीजी ICAR ने जम्मू कश्मीर में ज़री शोबे की हमगीर तरक्की पर पहली एपेक्स कमेटी की मीटिंग की सदारत की। लॉ स्टूडेंट्स ने गांदरबल के मुख्तलिफ तालीमी इदारों और चिल्ड्रन होम कंगन का दौरा किया। टगर हॉल श्रीनगर में साहित्य अकादमी के कॉन्वेनर, कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड और साबिक सेक्रेटरी कल्चरल एकेडमी डॉक्टर अजीज हाजनी की याद में एक अदबी तकरीब का इनेकाद। अब पेश है खबरों की तफसील। साबिक डायरेक्टर जनरल इंडियन काउंसिल फॉर एग्रीकल्चरल रिसर्च डॉक्टर मंगला राय ने आज जम्मू व कश्मीर में ज़राअत और उससे मुंसलिक शोबों की हमगीर तरक्की के लिए तश्कील दी गई एपेक्स कमेटी की पहली मीटिंग की सदारत की। हमारे नुमाइंदे खान जहांगीर की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक वज़ीर आला जम्मू व कश्मीर और साबिक मरकजी वज़ीर गुलाम नबी आज़ाद ने डाक बंगला बारामूला में अपनी नवियत की पहली अवामी मीटिंग की। इस मौके पर मुख्तलिफ सरकर्दा कायदीन मौजूद थे, जिनमें साबिक MLA सोपुर हाजी अब्दुल रशीद डार, साबिक MLA ओडी ताज मोहिद्दीन, साबिक MLA संग्रामा शुएब नबी लोन के अलावा दीगर कायदीन और अहम शख्सियात भी मौजूद थे। जो भी हुक्मरान आया उसने लूटा बाहर से आकर, और जब से आजादी हुई बदकिस्मती से तब से ये अंदरूनी सियासत का शिकार हुआ। हर 5-10 साल के बाद हमारी रियासत में और बिलखुसूस कश्मीर वादी में कोई न कोई सियासी बहरान, चाहे 53 में शेख साहब की गिरफ्तारी का वक्त हो या 1965 की लड़ाई हो या 1965 की लड़ाई में हर वक्त कश्मीरी 62 की लड़ाई हो, उसमें हमारा लद्दाख के हिस्से। तो अंदरूनी बहरान, सियासी बहरान या बाहर के ममालिक, और बीच में बदकिस्मती से मिलिटेंसी का ऐसा दौर आया जो गुज़श्ता 32-33 सालों से थमने का मौका, थमने का नाम ही नहीं ले रहा। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के स्कूल ऑफ लीगल स्टडीज के कानून के तलबा ने आज जिला गांदरबल के मुख्तलिफ तालीमी इदारों और चिल्ड्रन होम कंगन का दौरा किया, जहां उनकी जानिब से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद किए गए। हमारे नुमाइंदे मुस्तफ़ा जमील की रिपोर्ट के मुताबिक साहित्य अकादमी ने दिल्ली के अहतमाम और हल्का अदब सोनावारी हाजन के इश्तराक से टगर हॉल श्रीनगर में साहित्य अकादमी के कॉन्वेनर, कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड और साबिक सेक्रेटरी कल्चरल एकेडमी डॉक्टर अजीज हाजनी की याद में लिटरेरी फॉर्म अनवान से एक अदबी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब की सदारत प्रोफेसर इकबाल नाज़की ने की। तकरीब के आगाज में साहित्य अकादमी कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड के कॉन्वेनर गुलाम नबी आतिश ने मेहमानों का इस्तकबाल किया और अजीज हाजनी की शख्सियत के चंद गोशों पर रोशनी डाली। तकरीब पर डॉक्टर रफीक मसूदी, डॉक्टर रियाजुल हसन और शाहबाज हाकबारी ने अजीज हाजनी के अदबी शख्सियत और कारनामों के हवाले से मकालात पेश किए। तकरीब के निजामत के फराइज साहित्य अकादमी कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर शबनम दिलगामी ने अंजाम दिए। तकरीब के आखिर पर साहित्य अकादमी कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर डॉक्टर गुलजार अहमद रतर ने शुरका का शुक्रिया अदा किया। हमारे नुमाइंदे हुसैन जालपुरी की रिपोर्ट के मुताबिक हल्का अदब हाजन सोनावारी और वहाब कल्चरल सोसाइटी की सरपरस्ती में अदबी मरकज कामराज ने आज मारूफ शायर और दानिश्वर डॉक्टर अजीज हाजनी को उनकी पहली बरसी के मौके पर टगर हॉल श्रीनगर में याद किया। इस मौके पर मुकर्रीन ने शायर मरहूम को शानदार खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि हाजनी के जाने से पैदा होने वाला खिला कभी पुर नहीं हो सकता और कश्मीर में ज़बान, अदब और स्कूली तालीम के हवाले से मरहूम की गैर मामूली खसूसियात और खिदमात से जो खिला पैदा हुआ है वो कभी पुर नहीं हो सकता।
آئے ہوئے دانشوروں، قلمکاروں، شاعروں، ادب نوازوں، لسانی رضاکاروں اور اس کے علاوہ انتظامیہ سے وابستہ شخصیات اور سول سوسائٹی سے وابستہ افراد نے اس تقریب میں شرکت کی. اور اس تقریب کے حوالے سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اس تقریب میں 3 نشستیں ہوئی اور پہلی نشست جو تھی اس نشست میں پروفیسر شاد رمضان نے عزیز حاجنی کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرتے ہوئے ان پر ایک سیر حاصل کلیدی خطبہ پیش کیا. اس کلیدی خطبے کے بعد جو دوسری نشست تھی، دوسری نشست میں ہم نے گلزار حاجنی کو ان کی گراں قدر ادبی خدمات کے لیے یا ان کی صوفی شاعری میں ان کی کارناموں کے لیے انہیں کھلت عزیز حاجنی سے نوازا. اس کے علاوہ عزیز حاجنی گولڈ میڈل رفعت رسول کو عطا کیا گیا. ہمارے نمائندے مصطفیٰ جمیل کی رپورٹ کے مطابق فاروق رنزو کی سربراہی میں جماعت العقیدہ حنفیہ انٹرنیشنل نے سری نگر میں پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ ینگ صوفی گلوکار ایسوسی ایشن کشمیر اب ان کی تنظیم سے وابستہ ہو چکی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ کشمیر کے مقامی فنکاروں کو ان کا ٹیلنٹ دکھانے کے لیے نظر انداز کیا جاتا ہے، اس لیے ان کی تنظیم ان کے لیے کام کرنا یقینی بنائے گی اور انتظامیہ سے اپیل کی کہ وہ انہیں پلیٹ فارم مہیا کریں. ہمارے نمائندے مصطفیٰ جمیل کی رپورٹ کے مطابق جموں و کشمیر انجمن شرعی شیعان کے اہتمام سے امام باڑہ مدین صاحب حول میں یوم حسین علیہ السلام کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف طبقہ ہائے فکر کے علماء دین نے شرکت کی. انجمن شرعی شیعان کے صدر حجت الاسلام والمسلمین آغا سید حسن الموسوی الصفی کی صدارت میں منعقدہ اس پروقار مجلس میں علماء دین نے تحفظ شریعت اور شہادت امام حسین علیہ السلام کے موضوع پر اظہار خیال پیش کیا، جس میں خصوصاً جموں کشمیر کے گرینڈ مفتی ناصر الاسلام صاحب اور حجت الاسلام والمسلمین آغا سید حسن الموسوی الصفی کے ساتھ ساتھ بہت سارے علماء دین نے خطاب کر کے دین اسلام پر روشنی ڈالی. سری نگر کے لال منڈی علاقے میں آج ایک شخص کو ریچھ نے زخمی کر دیا. ذرائع کے مطابق فیاض احمد بٹ ولد محمد شفیع بٹ ساکنہ حبہ کدل سری نگر پر ریچھ نے جیکی بوس کے پرانے دفتر کے قریب لال منڈی میں حملہ کیا. واقعے میں یہ شخص زخمی ہوا اور اسے علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا. در اثنا پولیس اور جنگلی حیات کے اہلکار جنگلی جانور کو پکڑنے کے لیے موقع پر پہنچ گئے. جنوبی کشمیر کے ضلع اننت ناگ کے بج بہارا علاقے میں آج ایک نامعلوم بائک سوار کی ٹکر سے ایک خاتون کی موت واقع ہو گئی. ذرائع کے مطابق یہ حادثہ آج دوپہر ارونی گاؤں کے قریب اس وقت پیش آیا جب ایک نامعلوم بائک سوار نے اس خاتون کو ٹکر مار دی، جس کی شناخت راجہ بیگم ساکنہ لاکھٹی پورہ ارونی کے طور پر کی گئی ہے. واقعے کے فوراً بعد خاتون کو GMC اننت ناگ منتقل کیا گیا، جہاں پہنچنے پر اسے مردہ قرار دے دیا گیا. ہمارے نمائندے بٹ مظفر کی رپورٹ کے مطابق سرحدی ضلع کپوارہ کے ہائیہامہ پائر پورہ میں آج اس وقت خوشی کا ماحول نظر آیا جب مذکورہ علاقہ قصبہ ہائیہامہ کے کیہرن پورہ روڈ پر محکمہ R&B کی طرف سے میگڈمائز کا کام شروع کیا گیا، جبکہ مذکورہ علاقے کے لوگوں کے کہنے کے مطابق قریباً 40 سالوں کے بعد اس روڈ کو محکمہ R&B نے اپنے ہاتھوں میں لیا، جس دوران مذکورہ علاقے کے لوگوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ DDC چیئرپرسن عرفان سلطان پنڈت پوری اور سابق ممبر پارلیمان میر فیاض کی مداخلت سے قصبہ ہائیہامہ کے لوگوں کی دیرینہ مانگ پوری ہو گئی. پنڈت پور صٲبن DC صٲبن محمد خانن تمو کور مدد سٹھا یتھ مز اَسہِ آو 40 وٲرۍ وٕچھ اَسہِ تیٖل اَسہِ أچھو میٖر فیاض میٖرٕنۍ تِکیٛازِ 40 وٲرۍ وٕچھ اَسہِ تیٖل أچھو نتہٕ اَسہِ تیٖل اوس لگان اَسہِ اَتہِ کَتہِ کۄپوارِ ییٚتہِ اوس نہٕ تیٖلا ویٖلا کُنہِ مگر آز چھِ سٮ۪ٹھاہ شُکُر گُزار محمد صٲبن فیاض صٲبن پنڈت پور سٕنٛدۍ کہ ییٚمۍ اَسہِ یہِ مدد کوٚر تٔمۍ کوٚر یَتھ سٲنِس گامَس ہیلپ R&B یُک زبردست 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 اتھ کا شمارہ چھُنہٕ بالکل شُکریہ کران R&B تمام ڈپارٹمنٹو یَتھ مدد کوٚرُکھ ییٚمۍ نفرن اَسہِ یَتھ منٛز مدد کوٚر تِم چھِ تۄہہِ شُکر گُزار کران یَتھ پٮ۪ٹھ SP صٲب چھُ وغٲرٕ چیٖز چھِ یِم چھِ سٲری أسۍ چھِ یِہُنٛد شُکر گُزار. خبروں کا آج کا شمارہ اختتام کو پہنچتا ہے. آپ بھی اسکرین پر دیے گئے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ہمیں اپنے علاقوں سے فیضیاب کر سکتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. شب بخیر.